احمد بھٹ نے گلوکارہ حمیرہ ارجد کو پہلی طلاق دے دی ہے۔ حمیرہ ارجد کو پہلی طلاق باہمی رضابندی سے دی گئی، جانتے ہیں زین مدنی سے۔ زین، کچھ عرصہ قبل دونوں کے درمیان مفاہمت کی باتیں عام ہو گئی تھی، اب یہ طلاق کا کیا معاملہ ہے؟ جی، 2004 میں ہونے والی 24 فنکاروں کی یہ معروف جوڑی جو ہے وہ بالآخر اپنے انجام تک پہنچ گئی۔ 2004 میں گلوکارہ حمیرہ ارشد اور احمد بٹ کی شادی ہوئی تھی، جس سے اب ان کا ایک 8 سال کا بیٹا بھی ہے۔ دونوں کے درمیان شدید اختلافات رہے دونوں طرف سے، کبھی قریبی خاندان کے ذرائع نے، دوستوں نے، مشترکہ دوستوں نے صلح کروائی، تو کبھی جو ہے فیلڈ کے لوگوں نے جو ہے شوبیز انڈسٹری کے لوگوں نے جو ہے وہ ان کی صلح کروائی، لیکن بالآخر ان کے اختلافات اب اتنے شدید ہو گئے تھے کہ بات جو ہے وہ طلاق تک پہنچی اور گلوکارہ حمیرہ ارشد کو ماڈل اداکار احمد بٹ نے پہلی طلاق جو ہے وہ بھیج دی ہے۔ اس حوالے سے حمیرہ ارشد نے بھی تصدیق کر دی ہے اور احمد بٹ نے بھی جو ہے وہ 24 چینل کو جو ہے وہ اس بات کی تصدیق کر دی۔ جی صحیح، شکریہ زین مدنی۔